بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانه فاذا قراناه فاتبع قرانه ثم ان علينا بيانه آپ وہی کو جلدی حفظ کرنے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دیں اس کا جم کرنا اور پڑھوانا یقیناً ہمارے ذمے ہے پس جب ہم اسے پڑھ چکے تو پھر آپ اسی طرح پڑھا کریں پھر اس کی وضاحت ہمارے ذمے ہے گزشتہ درس میں ہم نے وحی کی دو قسمیں آپ کی خدمت میں عرض کی ایک وہ کہ جو خود قرآن کریم کی شکل میں ہے آیات قرآن کی شکل میں ہے اور ایک وحی کی وہ قسم کہ جو کچھ اللہ نے قرآن مجید میں نازل فرمایا اس کا اس کی وضاحت اس کی تفصیلات اس کی جزئیات بیان کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو وحی رسول اللہ کے پاس آیا کرتی تھی اور وہ قرآن کریم کا حصہ نہیں ہے یہ وحی کی دوسری قسم ہے اور یہی مراد ہے سورة القیامہ کی آیت نمبر انیس میں ثم ان علینا بیانا پھر اس وحی کے تمام کرنے کے بعد ہمارے ذمے ہے اس کی وضاحت کرنا یعنی رسول اللہ کو مکمل اللہ تبارک و تعالی نے اطمینان دلوایا کہ آپ کی طرف جب یہ وہی نازل کی جا رہی ہو اور آپ کے سامنے حضرت جبرائیل مثلاً اس کو پڑھ رہے ہو تو آپ اس فکر میں کہ کوئی چیز کوئی لفظ رہ نہ جائے جلدی جلدی اپنی زبان کو حرکت نہ دیا کریں آپ تسلی رکھیں آپ فقط جب پڑھا جا رہا ہو تو اس کو غور سے سنیں ہمارے ذمے ہے ہماری ذمہ داری ہے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذمہ داری ہے اس قرآن کو اکٹھا کر دینا جمع کر دینا اور اس قرآن کو پڑھ دینا اور پھر فرمایا کہ جب ہم پڑھ دیں تو آپ نے اس کو فالو کرنا ہے اس کی اتباع کرنی ہے یعنی پھر ہم جب مکمل کر چکے تو آپ نے پڑھنا ہے اور اس کے بعد پھر اس کی وضاحت بھی ہمارے ذمے ہے یعنی اگر کوئی آپ کو بیچ میں بات ایسی لگے کہ جس کو مزید وضاحت کی ضرورت ہے تو وہ بھی ہم آپ سے عرض کر رہے ہیں کہ وہ وضاحت اور بیان بھی ہمارے ہی ذمے ہے اور اس کی میں نے مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کر دی مثلا اگر نماز کا ذکر آیا ہے تو نماز کیسے پڑھنی ہے روزہ کیسے رکھنا ہے حج کیسے کرنا ہے اور دیگر احکامات جو قرآن کریم نے بیان فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کی تمام تفصیلات آپ تک پہنچانا یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے ذمے ہیں یہاں پر ہم آپ کی خدمت میں ایک اہم نقطہ عرض کرنا چاہیں گے اور اس اہم نکتے کو بیان کرنے کا سبب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی یہ عظیم و شان کتاب کہ جو خود اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے انتہائی برے طریقے سے ہمارے معاشرے میں مظلوم اور خود قرآن کریم کا جو لفظ ہے محجور واقع ہوئی ہے مسلمانوں نے قرآن کریم سے دوری اختیار کر لی ہے مسلمان قرآن کریم کو دین سیکھنے کے لیے نہیں پڑھتے ایک تو وہ لوگ ہیں کہ جو اس کو پڑھتے ہی نہیں ہیں انہوں نے صرف قرآن کا نام سنا ہوا ہے کہ ہماری آخری کتاب اور کبھی اگر اسلامیات کا پیپر دینا تھا تو وہاں انہوں نے لکھ دیا کہ ہماری کتاب کا نام قرآن ہے یا کبھی قسم کھانے کے لیے قرآن کا لفظ ان کی زبان پر آ جاتا ہے اور قرآن مجید کے ساتھ ان کا کوئی رابطہ نہیں اور ایک وہ طبقہ ہے کہ جو قرآن مجید کو پڑھتا ہے خود عربی زبان نہیں جانتے ماہ مبارک رمضان آتا ہے تو وہاں ثواب کی نیت سے قرآن مجید کو پڑھنا شروع کرتے ہیں ایک قرآن ختم کیا دو قرآن ختم کیے تین قرآن ختم کیے اور اگر ماہ مبارک رمضان کے آخر میں پوچھا جائے کہ یہ اللہ نے جو کتاب ہدایت کے لیے نازل کی تھی آپ نے ماشاءاللہ اتنی دفعہ ختم کیا ایک دفعہ کیا دو دفعہ کیا تین دفعہ کیا آپ یہ بتائیے کہ اس کتاب میں جو باتیں اللہ نے انسان کو بتانی چاہیے ان میں سے کوئی بات جو آپ نے اس اپنے مطالعے کے دوران سمجھی ہو قرآن پڑھنے کے دوران سمجھی ہو وہ بتائیں تو اس طبقے کا جواب بھی یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ہم نے قرآن کو سمجھ کر نہیں پڑھا قرآن مجید کو ہم نے اس لیے پڑھا ہے کہ قرآن پڑھنے کا بہت زیادہ عجر اور ثواب ملتا ہے اور ان دو کے مقابلے میں تیسرا طبقہ کے جو چراغ لے کر ڈھونڈنے سے ملے گا یہ وہ طبقہ ہے مسلمانوں کا کہ جو قرآن مجید کو اسی نگاہ سے دیکھتے ہیں جس نگاہ سے اللہ نے اس قرآن مجید کو جس مقصد کے لیے نازل فرمایا ہے اور وہ ہے اس قرآن سے ہدایت لینا یہ سوال اپنی جگہ پر کہ اس حالت میں امت مسلمہ کو کس نے پہنچایا ہے اور کس نے ایسی اندیکھی دیواریں کھڑی کر دی ایک عام مسلمان اور قرآن مجید کے درمیان اتنی رکاوٹیں کھڑی کر دی اندی دیواریں کھڑی کر دی کہ ایک مسلمان اس کو خیال ہی نہیں آتا کہ میں نے اپنا دین اللہ کی کتاب سے سیکھنا ہے مختلف اسلامی فرقوں نے اپنے اپنے طریقے سے اس طرح قرآن مجید کی آیات کو توڑنے موڑنے کی کوشش کی کہ اگر کوئی انسان تنہائی میں قرآن مجید کے پاس جا کر بیٹھتا اور پڑھنے لگتا ہے تو اس نے جو پہلے کچھ سن رکھا ہے اپنے لوگوں سے وہ دیکھتا ہے کہ قرآن مجید کی بہت ساری باتیں جو کچھ اس نے سن رکھا ہے اس سے ٹکراؤ رکھتی ہیں اس سے مخالفت رکھتی ہیں اور پھر جب وہ اپنی اس پریشانی کو لے کر کسی اپنے پیر صاحب کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ قبلا صاحب یہ مجھے بتائیے کہ میں نے جو سنا ہے وہ تو یوں ہے اور قرآن مجید کی آیت جو بتا رہی ہے وہ کچھ اور بتا رہی ہے تو اس کو جواب یہ دیا جاتا ہے کہ قرآن پڑھنا کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے قرآن پڑھنے کے لیے پتہ نہیں کتنے علوم پر عبور حاصل کرنا پڑتا ہے لہٰذا تم قرآن مجید کو پڑھنے کی اتنی جلدی کوشش نہ کرو اور تم قرآن مجید کو اسی طرح ہی مثلا دیکھنے کی کوشش کرو جس طرح تمہارے فرقے کے بالعموم لوگوں نے اس کے بارے میں بتایا ہے ان آیات سے کیا مراد ہے یہ تم نہیں سمجھ سکتے یہ بہت گہرائی والی باتیں ہیں تم نہیں سمجھ سکتے اس قسم کی باتیں کر کے آہستہ آہستہ اس کا نتیجہ کا نکلا آپ نتیجہ دیکھیے نتیجہ بتا رہا ہے کہ پیچھے کیا ہوا ہے بیک گراؤنڈ میں جس قرآن کو پڑھنے کی خود قرآن نے تاکید کی اور فرمایا اس میں کیا تدبر نہیں کرتے غور و فکر نہیں کرتے یا دلوں پر تالے پڑ چکے ہیں یا اس قرآن نے فرمایا قیامت کے دن رسول اللہ شکایت کریں کہ میری قوم نے قرآن چھوڑ دیا تھا اور اللہ نے چار بار فرمایا ہم نے یقیناً اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا تو ہے کوئی نصیحت لینے والا اور اس کے علاوہ رسول اللہ کی بیسیوں و احادیث اہل بیت اتحار کی بیسیوں و احادیث جنہوں نے تاکید فرمائی اس قرآن کو پڑھنے کی اس پہ غور و فکر کرنے کی سب گم کر دی گئی اور لوگ قرآن مجید سے دور ہو گئے یہ میں جو بول رہا ہوں مجھے اپنا بہتر پتہ ہے اور آپ جو سن رہے ہیں آپ کو بہتر پتہ ہے کہ آپ کا قرآن مجید سے گزشتہ زندگی میں کتنا رابطہ رہا ہے سوال جس کا جواب تلاش کرنا ضروری ہے کہ اس امت کو اتنی تاکید کی گئی اس قرآن کریم کے پڑھنے کی پھر اس کی تربیت میں ایسا کون سا وائرس ایسا کون سا زہر شامل ہو گیا کہ یہ امت اس قرآن مجید کو پڑھنے اور سمجھنے سے دور ہو گئی اور لوگوں نے سمجھ لیا کہ یہ جو اللہ کی کتاب ہے یہ پڑھنا تو فقط مولانا حضرات کا یا مدرسے کے بچوں کا کام ہے باقی جو ہے وہ ان کی ذمہ داری تو فقط دنیا کی کمائیاں کرنا ہے اللہ کی کتاب پڑھنا ان کی ذمہ داری نہیں ہے اور یہ سب ہم جان لیں کہ ان قریب ہم رسول اللہ کی اپنے نبی کی شکایت کی زد میں آئیں گے ان کے شکوے کی زد میں آئیں گے کہ جو حتمن یقینی ہے جس کا واقع ہونا قرآن مجید سورة الفرقان کی آیت نمبر تیس میں فرماتا ہے وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ تَخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَحْجُورًا آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ سوچئے اور صرف سوچئے نہیں ڈھونڈنے کی کوشش کیجئے کہ اس کتاب سے دوری کی اسباب کیا ہے اور پھر سب سے پہلے اپنے اندر سے اور پھر اپنے اطراف کے افراد کے اندر سے ان اسباب کو دور کرنے کی کوشش کریں تاکہ وہ نسل وجود میں آ سکے مسلمانوں کی کہ جو اللہ کی کتاب سے اپنا دین سیکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ